ਹਸਨ ਵੀ ਆਪ ਆਪ ਕਰੇ ਹੌਣ ਕੌਣ ਸਿੰਘ ਕਲੱਬ ਰਾਜਾ ਲੈਂਡ ਬਿਆਸੀ ਦੀ ਜਿਹੜੇ ਤਮਾਮ ਕੋਰ ਸਿੰਘ ਰੇਸ ਜਿਸ ਦਾ ਪਹਿਲਾ ਇਨਾਮ 50,000 ਦੂਸਰਾ ਇਨਾਮ شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور رحمت کرنے والا ہے شاہ مردان شریف اسلام قوت پروردگار شاہ مردان شریف اسلام قوت پروردگار لا فتا الا علی لا سیف الا ذوالفقار تیری بہن عزیز رنگین خدایا جدے میں تو پتھر کے دادے چھڑے نہ ہے جے پکڑے تے یوسف دے شہن شاہ نو میرا وانے تو سزا دے چھڑے نہ ہے نرو سے نرمیا نے بادا تو خوش ہے تیری ذات نو صاف نیتا دی لوڑے کرم چا کرے تا گناہ گار ہر نو تو پاگا نے گھر پنا دے چھڑے نہ ہے خدایا لم یزل تو نہ تو جب نہ کہہ جایا تیرے کنتے جہاں بڑیا بڑا بڑتے نہ پل آیا تیرے رازوں نے آزادا کسی بھی بھید نہیں پایا تیرے جلوے دموں سجے نبیاں بھار نہیں چایا ساڑی باری طرح بندی اتنے انتہا کی تھی نبیاں دا نبی آیا رسول دا رسول آیا جی اپنی سب کر روایت مطابق سالانہ آل پاکستان کنٹری بری ڈینے پوٹے ٹریک ریس با مقام دھوری تحصیل بلوال ضلع سرگودا بانی ریس قابل عزت قابل احترام چودھری محمد نواز دھریانا صاحب رئیس صاحب دھوری چودھری محمد افضل دھریانا صاحب رئیس صاحب دھوری تحصیل بلوال ضلع سرگودا قابل احترام چودھری محمد اجاز دھریانا صاحب رئیس صاحب دھوری زر نگرانی برگرام جناب چودھری احسن نواز دھریانا صاحب چودھری محسن نواز دھریانا صاحب چودھری شہزاد افضل دھریانا صاحب چودھری بلال افضل دھریانا صاحب رئیس صاحب دھوری تحصیل بلوال ضلع سرگودا جی اپنی روٹین کے مطابق راؤنڈ نمبر 4 ڈور نمبر 1 چودھری محمد انور وڑائے چاک نمبر 23 شمالی انہوں نے کتا نبا ڈینجرس جس نے گلے لال ڈائی اتفاق کرو جے مقابلہ چودھری احمد یار جسپال آف ککے والا جھاوریا تحصیل شاہ پور ضلع سرگودا انہوں نے کتا کالا بلیک کنگ جس نے گلے سفید ڈائی نون گروپ ہے انشاءاللہ تھوڑی جیت بعد ڈور نمبر 1 دوڑے گی شکاری حضرات اپنے اپنے نمبر کا خاص خیال آنے والے ہر مہمان دی عزت مقدس